अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में अपना नाइब बनाकर भेजने और फिर औलाद आदम की इस्लाह के लिए अपने नबी और रसूल भेजने का सिलसिला नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जारी रहा और इस मुकम्मल दौर में अल्लाह ताला ने 1,24,000 नबियों को दुनिया में अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा ताकि वो उनकी इस्लाह करें और सीधे रास्ते पर लाएं। और फिर जब अल्लाह के चुने हुए ये नेक बंदे किसी कौम को सही रास्ते पर ना ला पाते तो अल्लाह ताला उन पर अपना जलाल जाहिर करता और उन पर अपना अजाब नाजिल कर देता। जैसे कि कई कौमों पर अजाब का जिक्र अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में फरमा दिया है। इसमें से एक कौम आद भी है। दोस्तों, कौम आद दुनिया की तमाम कौमों में से कदरे मुख्तलिफ और इंतहाई ताकतवर थी। मुख्तलिफ और ताकतवर इसलिए क्योंकि इस कौम का हर शख्स 800 से 900 साल की उम्र पाता था और ये इंतहाई दराज कद के मालिक होते जैसे किसी खजूर के तनावर दरख्त का तना हो। ना ही इनको बीमारी लगती और ना ही इन पर कोई बुढ़ापा आता, और जब इनका वक्त मुकम्मल हो जाता तो इनको अल्लाह के हुक्म से मौत आ लेती। दोस्तों, ये हैबतनाक कौम आद शिर्क का शिकार कैसे हुई और इन पर अल्लाह का अजाब कैसे आया और कुरान पाक में इनके मुतालिक जो कुछ बताया गया वो कई हजार साल बाद हकीकत बनकर कैसे दुनिया के सामने आ गया कि लोग हैरान रह गए। ये सब हकीकत आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, कौम आद एक ऐसी कौम थी जो बहुत ज़्यादा ताकतवर थे। 40 हाथ जितना कद, 800 से 900 साल की उम्र, ना बूढ़े होते, ना बीमार होते, ना दांत टूटते, ना नज़र कमज़ोर होती, और ये हमेशा जवान, तंदुरुस्त और तवाना रहते। अल्लाह ताला ने उनको सेहतमंद ज़िंदगी की तमाम नेमतें अता कर रखी थीं और बस जब मौत आती थी तो अल्लाह के हुक्म से उनकी रूह परवास कर जाती। ये कौम अहकाफ के इलाके में रिहाइश पजीर थी। आकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की और अल्लाह ताला ने इस कौम को गैर मामूली कदो-कामत और ताकत अता फरमा दी थी और इनमें हर शख्स का कद 40 हाथ यानी लगभग 12 मीटर से भी ज़्यादा होता था। और ताकत का ये आलम था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी भी मिलकर ना उठा सकें, इनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। और इस ताकत व कुव्वत के बलबूते पर ये लोग दुनिया के एक वसी इलाके पर काबिज हो गए। अगर इनको उस वक्त की सुपर पावर भी कहा जाए तो गलत ना होगा। दोस्तों, कौम आद की इसी कुव्वत व ताकत ने इनको सरकश और मगरूर बना दिया। ये लोग पहले तौहीद परस्त थे, लेकिन अपनी ताकत व कुव्वत की बिना पर शैतान के वर्गलाने के बाद सरकशी पर उतर आए और ना दिखने वाले खुदा के मुनकर हो गए और बुत परस्त हो गए। हर ऊंचे पहाड़ पर मजबूत महल तामीर करते जो आम इंसान के बस की बात नहीं थी। कुरान पाक में कई मकामात पर अल्लाह ताला ने कौम आद का जिक्र किया, जैसे कि अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या तुमने देखा नहीं कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या सलूक किया, इस ऊंचे सतूनों वाली कौम इरम के साथ जिसके बराबर दुनिया में कोई और कौम पैदा ना की गई। ये कौम बड़ी जोरावर सतूनों की तरह तवीलुल कामत थी। ऐसी कदो कामत और ताकत वाली कौम ना इससे पहले पैदा की गई और ना बाद में। दोस्तों, कौम नूह के बाद सबसे पहले जिस कौम ने बुत परस्ती इख्तियार की वो यही कौम आद थी। अपनी ताकत और लंबी उम्र के बाइस इन्होंने एक लंबा अरसा दुनिया पर हुकूमत की और इस एक बात ने इनको मगरूर और सरकश बना दिया। लेकिन फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कौम की इस्लाह के लिए इन पर अपने एक नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को नाजिल फरमाया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम
حضرت آدم علیہ السلام کی 14ویں پشت میں سے ہیں، اور جب حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی طرف بھیجا گیا تو ان کی عمر اس وقت 464 برس تھی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد سے جو خطبہ ارشاد فرمایا اس کی تفصیل واضح طور پر قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرما دی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور فرمایا کہ اے میری قوم، تم سب اللہ کی عبادت کرو، کیونکہ تمہارے لیے اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے۔ اور پھر ہود نے ان سے کہا کہ تم نے بڑی کاریگری سے اتنی بلند و بالا عمارتیں تعمیر کر رکھی ہیں جیسے تم نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے، اور جب کسی کی پکڑ کرتے ہو تو ظالم و جابر بن کر پکڑ کرتے ہو، اور اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو، اور اس ذات سے ڈرو جس نے ان چیزوں سے نواز کر تمہیں طاقتور بنا دیا ہے جو تم خود جانتے ہو۔ دوستو، حضرت ہود علیہ السلام کے بڑا سمجھانے کے باوجود قوم عاد پر ذرا برابر بھی کوئی اثر نہ ہوا، اور انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام سے کہا، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ہود، ہمارے خداؤں نے تمہاری عقل خراب کر دی ہے، جا اپنے نفل پڑھ، ہمیں نہ ڈرا، ہمیں نہ ٹوک، تیرے کہنے پر کیا ہم اپنے باپ دادا کا چال چلن چھوڑ دیں؟ عقل خراب ہو گئی ہے تمہاری، جا اپنا کام کر، اگر تیرے کہنے پر چلے تو ہم لوگ بھوکے مر جائیں گے۔ اور پھر انہوں نے ظلم اور گناہوں کے طوفان کے ساتھ اللہ کو للکارا۔ مزید قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اب قوم عاد نے تو بے وجہ زمین پر سرکشی شروع کر دی، اور کہنے لگے، ہم سے زیادہ زور آور کون ہے؟ کیا انہیں یہ نظر نہ آیا کہ جس نے اسے پیدا کیا وہ ان سے کہیں زیادہ زور آور ہے؟ اور وہ آخر تک ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے کہ کوئی ہے ہم سے زیادہ طاقتور تو لاؤ نا، ہمیں کس سے ڈراتے ہو؟ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قوم عاد پر قحط نازل کر دیا، بھوک نے ان کو ستایا تو سارا غلہ کھا گئے، مال مویشی بھی کھا گئے، اور حتیٰ کہ بھوک کی شدت اور قحط کی وجہ سے حرام کھانے پر مجبور ہو گئے، چوہے، بلی، کتے اور سانپ تک کھا گئے، اور درخت گرا کر اس کے پتے بھی کھا گئے، لیکن ان کی بھوک نہ مٹ سکی، اور نہ ہی بارش ہوئی اور نہ ہی نیا غلہ اگا۔ اور پھر تنگ آ کر اپنا ایک وقت حضرت ہود علیہ السلام کی طرف بھیجا۔ ان کا دستور تھا کہ جب ان پر کوئی مصیبت آتی تو اوپر والے کو پکار اٹھتے، اور جب دور ہو جاتی تو اپنے بتوں کو پوجنا شروع کر دیتے۔ اور پھر وفد بھیجا اور کہا کہ ہماری طرف سے اللہ سے دعا کرو کہ وہ ہمارے لیے بارش اور پانی کا انتظام کرے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کی دعا سے 3 بادل پیش کیے اور کہا کہ ان میں سے ایک چن لو، جن میں ایک سفید تھا، ایک کالا اور ایک لال۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ سفید خالی ہوتا ہے، سرخ میں تیز ہوا ہوتی ہے، اور کالے میں پانی ہوتا ہے، اس لیے کالا مانگو۔ حضرت ہود علیہ السلام سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ واپس اپنے علاقے میں چلے جائیں، جب یہ وہاں پہنچ جائیں گے تو بادل آ جائیں گے۔ جب قوم عاد وہاں پہنچی تو کچھ ہی دیر کے بعد گھنے کالے بادلوں نے ان کی بستی کو گھیر لیا۔ قوم عاد کالے بادلوں کے آنے پر بہت خوش تھی اور بارش برسنے کے انتظار میں تھی کہ اچانک تیز ہوا چلنا شروع ہو گئی۔ قوم عاد کو کیا پتا تھا کہ یہ بادل بارش نہیں بلکہ اللہ کا عذاب لائے ہیں۔ ہوا اتنی شدت کے ساتھ چلنا شروع ہوئی کہ 12 میٹر قد آور انسان تنکوں کی مانند ہوا میں اڑنا شروع ہو گئے، اور ہوا کی شدت اس قدر زیادہ تھی کہ وہ ان کے سروں کی کھوپڑیوں سے دماغ نکال دیتی۔ کچھ لوگوں نے پہاڑ کے غاروں میں پناہ لی، لیکن ہوا اس غار میں ایک بھنور کی شکل میں داخل ہوئی اور ان کو نکال باہر کیا۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کیا کوئی باقی بچا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس واقعے کو بیان کر کے ہمیں اس بات سے آگاہی دی ہے کہ اگر تم لوگ اللہ کی نافرمانی اور سرکشی پر اترو گے تو اللہ تعالیٰ تم پر ایسی جگہ سے عذاب نازل کر ڈالے گا
جس کا انسان اندازہ بھی نہیں لگا سکتا۔ دوستو، کچھ عرصہ قبل صحرائے عرب میں آثار قدیمہ کی کھدائی کے دوران انتہائی غیر معمولی سائز کے انسانی ڈھانچے دریافت ہوئے، اور یہ دریافت سعودی عرب کی سب سے بڑی آئل کمپنی اریمکو نے تیل کی تلاش میں کی جانے والی کھدائی کے دوران کی، اور یہ وہی قوم عاد کے قد و قامت ڈھانچے ہیں جن کے بارے میں قرآن مجید نے آج سے 1500 سال پہلے ہی بتا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔